बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, प्रोग्राम बड़ी खबर के साथ मैं हूं सदफ मलिक और मेरे साथ हैं अमजद वड़ाइच। अस्सलाम वालेकुम। जी नाज़रीन, रेमंड डेविस के हाथों कत्ल होने वाले फ़हीम की बेवा 25 साला शुमाइला कंवल को इंसाफ मिलने की उम्मीद नहीं थी। इसी बिना पर मायूस होकर उसने गंदों में रखने वाली गोलियां निगल लीं। बिलाखिर 8 घंटे ज़िंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला रहने के बाद शुमाइला जान की बाजी हार गई। आज शुमाइला को फैसलाबाद में सपुर्द खाक कर दिया गया है। अपने आज के प्रोग्राम में बात करेंगे शुमाइला के हवाले से, लेकिन पहले यहाँ पर देखते हैं एक रिपोर्ट। अमरीकी शहरी की फायरिंग से हलाक होने वाले नौजवान फ़हीम की बेवा शुमाइला इंसाफ की हसरत लिए मौत की आगोश में सो गई। शुमाइला ने ये कदम मुलजिम की रिहाई के खदशे पर दिल बर्दाश्ता होकर उठाया। शुमाइला की हिलाकत पर वर्सा का कहना है कि खून का बदला खून है। अगर इन्हें इंसाफ फराहम न किया गया तो वो भी सड़कों पर आकर मौत को गले लगाने पर मजबूर हो जाएंगे। फ़हीम और फैजान के लवाहिकीन ने 2 फरवरी को वाक़े के खिलाफ जाए वक़ुआ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, जिसमें उन्होंने सूबाई हुकूमत पर इल्जाम लगाया था कि अमरीकी शहरी रेमंड डेविस को बचाने के लिए हुकूमत हर मुमकिन कोशिशें कर रही है और पुलिस गवाहान के बयानात कलमबंद करने को भी तैयार नहीं। जबकि 3 फरवरी को अमेरिकन कौंसलेट के सामने धरना भी दिया और मुतालबा किया कि हुकूमत अमरीकी दबाव में आए बगैर इंसाफ के तकाजे पूरे करे। कोई इंसाफ दुआ सकते मेरे पुत्रा का इंसाफ दुआ दो। मुझे इंसाफ चाहिए। जैसे उसे तकलीफ दी उन्हें भी वैसे ही तकलीफ हो। मुझे इंसाफ चाहिए। हमें उम्मीद है इस गवर्नमेंट से कि पहले भी माजी में काफ़ी वाक़यात इस तरह के हुए हैं, लेकिन हुकूमत की तरफ से उसमें कोई पेशरफ जो है ना वो नहीं हुई। तो लिहाजा ये इम्तिहान है गवर्नमेंट का कि ये हमें जो है ना इंसाफ दिलाया जाए और इसको अमरीकी को जो है ना इस सज़ा दी जाए। हलाक होने वाले नौजवानों के लवाहिकीन ने इंसाफ के हसूल के लिए हाई कोर्ट का दरवाजा भी खटखटाया और पंजाब पुलिस के तफ्तीशी अमल पर अपने शकूक व शुबहात का इजहार किया। मरने वालों के लवाहिकीन मारे मारे फिर रहे हैं और वो खुदकुशियों पर मजबूर हो गए हैं, लेकिन हुकूमतें इस मसले पर कोई तसल्ली बख्श मौक़िफ़ अपनाने की बजाय एक दूसरे को नीचा दिखाने में मसरूफ हैं, जिसकी वजह से सूरत हाल और भी पेचीदा होती जा रही है और इंसाफ की राहों पर दिन ब दिन धूल पड़ती जा रही है। जी भाई साहब जी, रिपोर्ट आपने देखी। रेमंड डेविस की वजह से 4 जानें ज़ाया हो गई। शुमाइला की आई तदफीन हुई है। क्या ख्याल है, शुमाइला को शिकायत क्या थी? देखिए इसमें एक चीज़ तो यह है कि रेमंड डेविस की वजह से 3 जानें तो ज़ाया आप कह सकती हैं, चौथी जान रेमंड डेविस की वजह से ज़ाया नहीं हुई। आपको नहीं लगता कि ये चौथी जान रेमंड बिल्कुल डेविस की नहीं, वजह से ज़ाया? बिल्कुल नहीं लगता, मुझे तो बिल्कुल नहीं लगता। देखिए बड़े क्या कहा शुमाइला कंवल ने, क्या कहा है जब वो हॉस्पिटल में थी तो उसने एक स्टेटमेंट दी है, बड़ी सीधी सी स्टेटमेंट दी है। उसने कहा जी मुझे इंसाफ चाहिए। वो हिली क्लिंटन से उसने नहीं मांगा, प्रेसिडेंट ओबामा से उसने इंसाफ नहीं मांगा, या अमेरिकन एम्बेसडर से उसने इंसाफ नहीं मांगा। उसने वो भी कह दिया है, उसने कहा जी पंजाब के चीफ मिनिस्टर मियाँ शहबाज शरीफ और मीडिया, अदालतें और अवाम, मुझे उनसे इंसाफ चाहिए। कैसे? उसने कहा कि 11 दिन तो हो गए समझ में आती है। 11 दिन हो गए हैं, किसी ने देखे ना 11वां दिन था कल, आज तो हर 12 दिन हो गए हैं। तो उसने कहा जी कि कोई उन्हें यानी नाउमीदी की इंतहा उसकी, देखे ना बीवी है उसकी, एक जवान लड़की है, कोई ऐसे अपनी ज़िंदगी नहीं हारता, ऐसे कोई खुदकुशी नहीं करता। एक मतलब बड़ी ये खौफनाक सी उसके पीछे सोच होती है ना। जब वो एक्सट्रीम पे कोई बंदा सोचता है तो क्यों सोचता है। और उस वक्त जब वो हॉस्पिटल में थी तब उसने ये बातें की हैं। इसमें किसी अमरीकी का तो कोई कसूर नहीं, हम हर चीज़ उन्हीं पे डाल देते हैं, लेकिन कुछ अपने गिरबान में भी झांकना चाहिए कि इसमें कहाँ पे हमारा कसूर कहाँ पे है। देखिए इसमें बड़ी सीधी सी बात है, अगर इस केस की मुझे इजाज़त है, मैं थोड़ी सी, जब से ये वाक़या हुआ है 27 जनवरी के बाद, उसके बाद जो वाक़यात जिस तरीके से चलते रहे, 5 दिन तो उनके लवाहिकीन सब्र करते रहे, तीनों के। उन्होंने कोई उस पर रिएक्ट नहीं किया, जो भी गवर्नमेंट कर रही थी उसके ऊपर। वो ये व्यूअर्स को भी पता होगा इस चीज़ का कि 5 दिन उन्होंने कोई रिएक्शन शो नहीं किया। वो अपने घरों में बैठ के इंसाफ की दुहाई देते रहे, इंसाफ मांगते रहे। लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि सबको पता है कि 2 फरवरी को वो आए, उन्होंने वही जगह जहाँ पे ये वाक़या हुआ था वहाँ पे उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की
اور اس پریس کانفرنس میں بھی جو باتیں انہوں نے کی وہ بھی میں اپنے ویوز کو بتا دیتا ہوں کہ بڑی سیدھی سی تھی. ایک انہوں نے بات یہ کی کہ عام کو کیس ہوتا ہے تو وہ اس پہ تو دہشت گردی عام آدمی پہ فوراً لگا دی جاتی ہے، لیکن یہ ایک ایسا کیس ہے جس پہ عام دفعہ لگائی گئی ہے قتل کی، جبکہ اس پہ دہشت گردی ایکٹ کے تحت یہ بھی دفعہ لگنی چاہیے تھی، اینٹی ٹیررزم ایکٹ کی جو دفعہ ہے، چونکہ اس کے پاس جو آٹومیٹک ویپن تھا اور ساری جس پہ فائر ہوا ہے. ٹھیک ہے. دوسری اس نے کہا جی کہ رحمان ملک اور میاں شہباز شریف انہوں نے کسی کو سپیئر نہیں کیا کہ یہ ہو جی کہ اچھا جی فیڈرل گورنمنٹ یہ کر رہی ہے اور پروونشل گورنمنٹ نہیں کر رہی، یا پروونشل گورنمنٹ یہ کر رہی ہے اور فیڈرل نہیں کر رہی. ان کی جو شکایت تھی اس میں یہ تھا کہ رحمان ملک اور شہباز شریف دونوں پنجاب پولیس کے جو تفتیشی اہلکار ہیں، افسران ہیں، ان کو انفلوئنس کر رہے ہیں، ان کے اوپر دباؤ ڈال رہے ہیں. یہ ان کی دوسری شکایت تھی. اچھا. تیسری ان کی ایک انہوں نے کہا جی کہ جو پنجاب پولیس کے تفتیشی افسران ہیں وہ تفتیش نہیں کر رہے پراپر. ظاہر ہے اس کے پیچھے انہیں وجہ بھی بتا دی کہ وہ ان سے نہ رابطہ کر رہے ہیں نہ اس پہ. چوتھی ان کو شکایت تھی سی جے پی سے. انہوں نے کہا جی چیف جسٹس صاحب جو ہر چیز پہ سو موٹو نوٹس لیتے ہیں، اتنا بڑا واقعہ ہوا ہے، ایک پاکستانی جو 3 شہری ہیں وہ ایک ایسے واقعے کے نتیجے میں جس میں ایک غیر ملکی ملوث ہے اور وہ بھی امریکہ جس پہ لوگ بڑے سینسٹیو ہیں، یہ واقعہ ہوا ہے اور دن دہاڑے ہوا ہے، ایک بڑے رش والے ایریا میں ہوا ہے، سب کے سامنے ہوا ہے. وہ ریڈ ہینڈڈ پکڑا بھی گیا ایک طرح سے آپ کہہ لیں وہاں سے جب وہ فرار ہوا ہے. تو اس کے بعد چیف جسٹس صاحب کہاں ہیں؟ انہوں نے کیوں نوٹس نہیں لیا اس کے اوپر؟ یہ بھی ان کو یعنی عدلیہ سے بھی ان کو شکایت تھی اس کے اوپر. بڑائی صاحب ان کا مطالبہ تو درست ہے نا، کیوں دیکھیں چیف میں جسٹس پوائنٹ تھوڑا سا وہ کر رہا ہوں نا کہ جو چیزیں جو ان کی شکایات تھی، دیکھیں جو شمائلہ نے کیا ہے اس کے پیچھے یہ بیک گراؤنڈ ہے کہ اس سے پہلے جو ایفرٹس وہ کرتے رہے اپنی گریونسز ہائی لائٹ کرنے کے لیے، لوگوں کو بتانے کے لیے، گورنمنٹ کو بتانے کے لیے، میڈیا کو بتانے کے لیے اور عدلیہ کو بھی بتانے کے لیے، اور یہ سب لوگوں کو پتہ ہے کہ ان کی کیا شکایات تھی. پھر اس کے بعد دیکھیں یہ ایک اور بات بھی انہوں نے کی کہ وہ کسی لالچ میں نہیں آئیں گے، گرین کارڈ یا ڈالرز کے لالچ میں نہیں آئیں گے. جو انہوں نے کہا بڑے واضح طور پہ انہوں نے ڈکلیئر کیا کہ وہ کسی لالچ میں نہیں آئیں گے، انہیں انصاف چاہیے. اور انصاف ان کے نزدیک جو تھا وہ انہوں نے کہا جی خون کا بدلہ خون، جو بھی انہوں نے کہا یہ بات انہوں نے کی. اور پھر اس پہ ایک اور چیز بھی ہے کہ ان میں سے ایک جو ہیں ان کے لواحقین، ان کے بھائی، وہ ہائی کورٹ میں بھی گئے اور انہوں نے وہاں جا کے یہ شکایت کی. انہوں نے کہا جی کہ پولیس نے ریمنڈ ڈیوس کی سٹیٹمنٹس لے لی ہیں، باقی سارا کچھ کیا ہے. ہم جو مدعی ہیں اور جو اس کیس کے گواہان ہیں ان میں سے کسی کی بھی سٹیٹمنٹ ریکارڈ نہیں کی. ایک ہفتہ گزر گیا تھا واقعے کو کہ ایک ہفتے کے اندر پنجاب پولیس کے جو تفتیشی جن کے بارے میں یہ دعویٰ کیا جاتا ہے مختلف ٹی وی چینلز کے اوپر بار بار کہ جی پنجاب پولیس کے سب سے ایماندار افسران اس کیس پہ وہ تفتیش کے لیے وہ مقرر ہوئے ہیں، ان کی حالت یہ ہے کہ الٹیمیٹلی وہ کورٹ میں گئے اور کورٹ نے پھر آرڈر دیا جی کہ اس دن وہ 4 بجے کا ٹائم انہوں نے مقرر کیا. انہوں نے کہا جی ان کی سٹیٹمنٹس لیں. یعنی یہ ان کی گریونس تفتیشی افسران سے بھی تھی کہ وہ جس طریقے سے وہ تفتیش کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا اس کے علاوہ لاہور ہائی کورٹ میں یہ ایک تو یہ تھی ریٹ 8 ریٹس اور ریٹ پیٹیشنز اور اپلیکیشن 6 ریٹ پیٹیشنز ہوئی اور 2 اپلیکیشنز ہوئی جس میں مختلف لوگوں نے ان چیزوں کو جو آپ کہہ لیں کہ چیلنج کیا، جو گریونسز تھی ان کو ہائی لائٹ کی، جس کے نتیجے میں اس کا نام ECL میں بھی گیا اور باقی جو ساری چیزیں تھیں وہ بھی. اب پنجاب پولیس کے بارے میں یہ پنجاب گورنمنٹ کے بارے میں پنجاب پولیس کی انہوں نے رانا بختیار ایک ڈپٹی پراسیکیوٹر جنرل اس کو سیک کر دیا، کیس سے ہٹا دیا. یہ بھی جو بلیم تھا وہ پنجاب کے اوپر آتا تھا. تو یہ جو چیزیں ہیں بیسیکلی میں یہ صرف بتانا یہ چاہتا ہوں کہ ان کی شکایات جو تھی وہ گورنمنٹ سے تھیں، وہ فیڈرل گورنمنٹ ہو یا پروونشل گورنمنٹ، لیکن مینلی ان کی جو شکایت تھی وہ پروونشل گورنمنٹ کے تفتیشی افسران سے تھی. اس پروسیس سے وہ مطمئن نہیں تھے اور جو انصاف وہ کہہ رہے ہیں بیسیکلی آپ دیکھیں شمائلہ کو اس کنٹیکسٹ میں دیکھنا چاہیے، اس کی بے بسی کو اور اس کے خاندان کی بے بسی کو. غریب لوگ ہیں اور آپ دیکھ رہے ہیں ان کی مائیں کس طریقہ سے دہائی دے رہی ہیں. ان کی اگر کوئی سنے گا تو امید ان کو لگے گی، پھر تو ایسا نہیں ہوگا، لیکن اگر امید ہی نہیں کی ہوگی تو پھر ایسے ہی واقعات خدا نخواستہ پھر ہوں گے. ٹھیک ہے بھائی صاحب، اس جگہ پہ تو پھر بہادر شاہ ظفر جو ہے سچ ہی کہہ گئے ہیں جو بھی کہہ گئے ہیں. بہادر شاہ ظفر بالکل یاد آتے ہیں. آپ کو پتہ ہے وہ کیا کہہ گئے؟ ہم ضرور ناظرین کو بتائیں، سنائیں. جی ناظرین، بہادر شاہ ظفر صاحب کہہ گئے ہیں کہ بلبلو مت رو، یہاں آنسو بہانا ہے منع، اس قفس کے قیدیوں کو غل مچانا ہے منع، چھوڑ کر طوفان میں یہ ملحہ کہہ کر چل دیا، ڈوب جا مجدھار میں ساحل پہ آنا ہے منع. میں ہوں وہ فریاد جس کا سننے والا چل بسا،
میں ہوں وہ آنسو جسے دامن پہ آنا ہے منع. بلبلو مت رو یہاں آنسو بہانا ہے منع. اس قفس کے قیدیوں کو غول مچانا ہے منع. ملتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد.